मुफ्ती जैद एहसान निज़ामी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियोस को लाइक शेयर करना ना भूलें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको खुश रखे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि कुरान मजीद का पैगाम ईमान वालों के नाम इस उन्वान से एक सिलसिला चल रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह उस सिलसिले के 37 हिस्से मुकम्मल हो चुके हैं। आज 38वां हिस्सा हम आपकी खिदमत में रखते हैं, तो मुलाहज़ा फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल खम्रु वल मैसिरु वल अंसाबु वल अज़लामु रिज्सुम मिन अमलिश शैतान फज्तनिबूहु लअल्लकुम तुफ्लिहून। आयत का तर्जुमा है, ऐ ईमान वालो, यकीनन शराब और जुआ यानी सट्टा और मूर्तियां और जुए के तीर गंदी चीज है, शैतान के कामों में से है, लिहाजा तुम इनसे बचते रहो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। इस आयत का शान नुज़ूल है अहकाम शरइया में, यानी शरीयत के अहकाम में गौर करने से मालूम होता है कि शरीयत इस्लाम ने अहकाम में इंसानी जज्बात की बड़ी रिआयत फरमाई है ताकि इंसान को उनके इत्तिबा में ज्यादा तकलीफ न हो। इसलिए अल्लाह ताला ने शराब और जुए की हुर्मत आहिस्ता आहिस्ता उतारी। चुनांचे सूरह बकरा में फरमाया कि इन दोनों में बहुत बड़ा गुनाह है और थोड़े बहुत फायदे भी है, लेकिन गुनाह की बातें इन फायदों से ज्यादा है। गोया एक मशवरा दिया कि छोड़ने की चीज है, मगर छोड़ने का हुक्म नहीं दिया। इसको सुनकर बाज साहबा ने शराब पीना छोड़ दिया और बाज पीते रहे। फिर एक दिन ऐसा हुआ कि मगरिब की नमाज में एक मुहाजिर साहबी ने इमामत करते हुए क़िराअत में गलती कर दी, तो इस पर सूरह निसा की आयत नाजिल हुई जिसमें खास नमाज के औकात में शराब पीने को हराम कर दिया गया, बाकी औकात में इजाजत रही। इसके बाद सहाबा ऐसे अंदाजे से शराब पीते थे कि नमाज का वक्त आने तक होश में आ जाए। इसके बाद मज़कूर आयत नाजिल हुई जिसमें सख्ती से शराब पीने से रोक दिया गया। जब ये आयत नाजिल हुई तो सहाबा कराम ने कहा, ऐ हमारे रब, हम बास आ गए, हम बास आ गए, यानी इस गुनाह से हम बास आ गए। इस आयत करीमा की तशरीह है। इस आयत करीमा में यह बयान किया गया कि शराब पीना, जुआ खेलना और मूर्तियों को पूजना हराम है। असल मकसद तो शराब और जुए की हुर्मत और खराबियों को बयान करना है, मगर मूर्तियों को पूजने का जिक्र इसके साथ इसलिए मिला दिया गया है कि सुनने वाले समझ ले कि शराब और जुए का जुर्म ऐसा सख्त जुर्म है जैसे मूर्तियों को पूजना। इब्न माजा की एक हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शराब पीने वाला ऐसा मुजरिम है जैसे मूर्तियां पूजने वाला। शराब के मुतालिक दूसरी आयत से इस बात का पता चलता है कि इसमें चंद फायदे हैं जो वक्ती हैं और बहुत सी खराबियां हैं जो दायमी हैं, यानी हमेशा की है। लेकिन चूंकि शराब पीने की इब्तिदाई हालत में बज़ाहिर इंसान अपने जिस्म में चुस्ती और चालाकी और ताकत महसूस करता है, इसलिए बाज लोग जो इसमें मुब्तला होते हैं वो इन तिब्बी हकीकतों का इनकार करते हैं। लेकिन इन्हें मालूम होना चाहिए कि शराब का जहर ऐसा जहर है जिसका असर आहिस्ता आहिस्ता जाहिर होना शुरू होता है और कुछ दिनों के बाद वो सब नुकसान सामने आ जाते हैं जिनका आगे जिक्र आ रहा है। शराब के फायदे और उसके नुकसानात। शराब के फायदे तो आम लोगों में मशहूर और मारूफ है कि उससे लज्जत और फरहत हासिल होती है और वक्ती तौर पर कुव्वत में इजाफा हो जाता है, रंग साफ हो जाता है, मगर इन हकीर फायदों के मुकाबले में इसके नुकसानात इतने ज्यादा और गहरे हैं कि शायद किसी चीज में नुकसानात और खराबियां न होगी। इंसानी बदन पर शराब के नुकसानात ये है कि नंबर 1, वो आहिस्ता आहिस्ता जिगर, गुर्दों और मादे को खराब कर देती है। नंबर 2, भूख मर जाती है और पेट बढ़ जाता है। नंबर 3, खून के दबाव को बढ़ाती है जिससे बाज मर्तबा हार्ट फेल हो जाता है। नंबर 4, शराब पीने से अक्ल कमजोर हो जाती है। नंबर 5,
مدہوشی کے عالم میں بعض اوقات آدمی اپنا پوشیدہ راز بیان کر ڈالتا ہے جس کا نقصان اکثر تباہ کن ہوا کرتا ہے۔ نمبر 6، شراب اکثر لڑائی جھگڑے کا سبب بنتی ہے اور پھر یہ بغض و عداوت دور تک انسان کو نقصان پہنچاتی ہے۔ شریعت اسلام کی نظر میں یہ سب سے بڑی خرابی ہے۔ نمبر 7، شراب کا اثر نسل پر بھی پڑتا ہے۔ شراب کا اثر آنے والی نسلوں پر بھی پڑتا ہے۔ شرابی کی اولاد کمزور رہتی ہے، بعض اوقات اس کا نتیجہ قطع نسل یعنی اولاد کی پیدائش نہ ہونا تک پہنچتا ہے۔ نمبر 8، آہستہ آہستہ مال برباد ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی جسمانی نقصانات ہیں اور روحانی نقصانات تو ظاہر ہے ہی۔ نمبر 9، نشے کی حالت میں نہ نماز ہوتی ہے اور نہ اللہ کا ذکر اور نہ کوئی دوسری عبادت۔ یہ شراب کے دینی، دنیاوی، جسمانی اور روحانی نقصانات کی مختصر فہرست ہوئی جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کلمے میں ارشاد فرمایا کہ وہ ام الخبائث ہے، یعنی تمام برائیوں کی جڑ ہے۔ اس لیے نہ شراب پیے، نہ تیار کرے اور نہ اس کی تجارت کرے۔ ایک جرمنی ڈاکٹر کا مقولہ ہے جو بڑے مشہور ہے۔ اس نے کہا ہے کہ اگر آدھے شراب کھانے بند کر دیے جائے تو میں اس بات کی ضمانت یعنی گارنٹی لیتا ہوں کہ آدھے دوا خانے اور آدھے جیل خانے بے ضرورت ہو کر بند ہو جائیں گے۔ جوئے کے فائدے اور نقصانات۔ جوئے کے متعلق بھی قرآن کریم نے وہی ارشاد فرمایا جو شراب کے متعلق فرمایا ہے کہ اس میں کچھ فائدے ہیں مگر اس کا نقصان ان فائدوں سے بڑا ہوا ہے۔ اس کے فائدوں کو تو ہر شخص جانتا ہے کہ جیت جائے تو بیٹھے بیٹھے ایک فقیر بدحال آدمی ایک ہی دن میں مالدار بن سکتا ہے، مگر اس کی خرابیاں بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ اس کا اجمالی بیان یہ ہے۔ نمبر 1، جوئے کا عادی کام دھندا کرنے سے اپاہج یعنی لنگڑا لولا ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کی چاہت یہی ہوتی ہے کہ بیٹھے بٹھائے ایک شرط لگا کر دوسرے کا مال چند منٹ میں حاصل کرے، جس میں نہ کوئی محنت ہے نہ مشقت ہے۔ نمبر 2، آپس میں لڑائی جھگڑا اسی سے ہوتا ہے کیونکہ ہارنے والے کو طبعی طور پر جیت جانے والے سے نفرت اور دشمنی پیدا ہوتی ہے اور یہ معاشرت کے سخت مہلک ہے، یعنی سخت ہلاک کرنے والی چیز ہے۔ نمبر 3، جوا کھیلنے والا شرابی ہی کی طرح اس میں بھی مست ہو کر ذکر اللہ اور نماز سے غافل ہو جاتا ہے۔ نمبر 4، ایک بڑی خرابی یہ بھی ہے کہ ایک منٹ میں بہت سے گھر برباد ہو جاتے ہیں، لکھ پتی آدمی فقیر بن جاتا ہے جس کا اثر صرف جوا کھیلنے والے پر نہیں پڑتا بلکہ پورے خاندان مصیبت میں پڑ جاتا ہے۔ نمبر 5، ایک بڑی خرابی یہ بھی ہے کہ اس سے انسان کے کام کرنے کی قوت اور صلاحیت سست ہو کر وہمی فائدوں پر لگ جاتی ہے، وہ بجائے اس کے کہ اپنے ہاتھ یا دماغ کی محنت سے کوئی دولت بڑھاتا رہے، اس کی فکر صرف اس بات کی ہوتی ہے کہ کسی طرح دوسرے کی کمائی پر اپنا قبضہ جمائے۔ یہ جوئے کی خرابیوں کی مختصر فہرست ہے جن سے نہ صرف اس جرم کا مرتکب متاثر ہوتا ہے بلکہ اس کے سب متعلقین، اہل و عیال، گھر والے، پوری قوم متاثر ہوتی ہے۔ لہذا جوا اور وہ کھیل جنہوں نے جوئے کی صورت اختیار کی ہے، مثلا شطرنج، چوسر، تاش، لوڈو، کیرم، کرکٹ وغیرہ، ان سب سے اجتناب کریں۔ اب اس آیت سے ہمیں کیا سبق حاصل ہوتا ہے؟ تو نمبر 1، جن کاموں کی خرابیاں ان کے فائدوں سے زیادہ ہو شرعاً ان کو حرام قرار دیا جاتا ہے، جیسے چوری، زنا، دھوکہ، فریب وغیرہ۔ نمبر 2، ایک کام کے ذریعے کچھ فائدہ بھی حاصل ہوتا ہے اور ساتھ ہی نقصان بھی پہنچتا ہے، تو نقصان سے بچنے کے لیے اس فائدے کو چھوڑ دینا ہی ضروری ہوتا ہے۔ ایسے فائدے کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے جو نقصانات کے ساتھ حاصل ہو۔ نمبر 3، کسی بھی بری عادت کو آہستہ آہستہ چھوڑا جائے، مثلا بیڑی، تمباکو وغیرہ، اور اسی طرح کسی بھی اچھی عادت کو آہستہ آہستہ اختیار کیا جائے، مثلا نوافل وغیرہ۔ نمبر 4، ہر نشے والی چیز حرام ہے جیسے چرس، گانجا وغیرہ۔ نمبر 5، ایسا معاملہ کہ جس میں احتمال ہو کہ بہت سا پیسہ مل جائے گا اور یہ بھی احتمال ہے کہ کچھ نہ ملے گا، جیسے آج کل کی لاٹری کے مختلف طریقے، یہ سب قسمیں جوئے میں داخل ہے اور حرام ہے۔ نمبر 6، جن کھیلوں میں مال کی ہار جیت پائی جاتی ہے وہ حرام ہے، جیسے آج کل کی کرکٹ وغیرہ۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں
تمام برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن کو مقصد بنا کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔